میڈیا خود بندوق کی نال میں مشہور ہے ہمارا میڈیا بندوق کی نال میں مشہور ہے یہ ہمیں فیشن مت دکھاؤ کہ ہم آزاد ہیں ہم آزاد قوم نہیں ہیں آپ لوگ سب مزدور ہیں تنخواہ دے رہے ہیں آپ لوگ ڈپارٹمنٹ کے مزدور ہیں صحیح کوریج دیتے ہی نہیں ہو آپ لوگ آپ لوگ اپنی نوکریاں بچا رہے ہیں نوکریاں دے رہے ہو پاکستانی بھی ہو اپنے زمین کی آواز کو سنو اپنے ضمیر کی آواز کو سنو اپنی نوکری نہیں بچاؤ اپنے ضمیر اللہ نے انسان کے ہاتھ میں صرف نیت اور کوشش دی ہے کامیابی وہ دیتا ہے اور میرا خواب ہے اللہ ایک دن پاکستان کو وہ ملک بنا جدھر باہر کی دنیا سے لوگ پاکستان میں نوکریاں ڈھونڈنے آئیں گے پاکستان کبھی کسی سے بھیک نہیں مانگے گا کون بچائے گا پاکستان کون بچائے گا پاکستان کون بچائے گا پاکستان پی ایم میڈیا دیکھ لو کتنے لوگ کے لگے دو کہ یہ آواز چاہ جاتی ہے ساری نسلیں سارے فرقے ایک ہیں ہمارا ہے پاکستان